بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میرے بزرگوں، میری ماؤں، میری بہنوں، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کرونا وائرس کی وبا سے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، آپ کے بچوں کی، آپ کی فیملیز کی، اور انشاءاللہ پورے پاکستان کی۔ اس مشکل گھڑی میں ہمیں ایک قوم بن کر ایک دوسرے کا خیال کرنا ہے، ایک دوسرے کے لیے ہمیں جتنی بھی قربانی دینی پڑے ہمیں وہ قربانی دینی چاہیے، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہماری جان چھڑوائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں N88، PP72 اور PP73 والے ہمارے بھائی، ہمارے بزرگ، ہماری امائیں، ہماری بہنیں، مشکل وقت میں جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا، ہم ان مشکلات میں، اس مشکل ٹائم میں آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہماری پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون انشاءاللہ تعالی شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور اللہ رب العزت کے کرم سے، اللہ کی مہربانی سے ہم اس مصیبت میں سے نکلیں گے۔ میں نے اعلیٰ افسران سے بھی رابطہ کر لیا اور ان کو یقین دلایا ہے کہ کسی قسم کی ہماری طرف سے آپ کو کوئی بھی ہیلپ چاہیے ہو تو انشاءاللہ تعالی N88، PP72 اور PP73 والے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ملک اور قوم کی جو بھی خدمت ہوگی ہم شانہ بشانہ اکٹھے ہیں اور اس میں سے اکٹھے نکلیں گے۔